हेलो दोस्तों, मैं उमर फैज़ी आप सभी का आपके अपने ही यूट्यूब चैनल उरूज उर्दू में इस्तकबाल करता हूँ। दोस्तों, आज की इस क्लास में हम लोग लिखना जो कि ज़बान की महारतें हैं उसको पढ़ने वाले हैं, और लिखने के अज्ज़ा कितने होते हैं उसको पढ़ने वाले हैं, और लिखने की तदरीस के तरीके को पढ़ने वाले हैं। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। जो नए साथी जुड़े हुए हैं उनको बता दें कि उर्दू पेडागोजी का बिल्कुल फ्री बैच हमारे जानिब से स्टार्ट कर दिया गया है। आप हमसे जुड़कर उर्दू सीटेट की कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। आज इसका 22वां दिन है। इससे पहले 21 क्लासेस हो चुकी हैं। आप ज़रूर हमको सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए अगर आप तैयारी करना चाहते हैं। और इसकी फ्री नोट्स आपको व्हाट्सएप ग्रुप पर दे दी जा रही है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है। आप वहाँ से हमें ज्वाइन करके हर ग्रुप के हर फ्री बैच के ऑफिशियल नोट्स को हासिल कर सकते हैं। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। उससे पहले एक इम्पॉर्टेंट रिवीजन कर लेते हैं। अभी तक हमने क्या पढ़ा, क्योंकि आज ये आपकी लास्ट वीडियो होने वाली है ज़बान की महारतों को लेकर। आपकी ये आज लास्ट वीडियो होने वाली है, तो आज रिवीजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस वजह से रिवीजन आपको कराया जा रहा है। उसके बाद कल से आपका मॉक टेस्ट लगना शुरू हो जाएगा। तो देख लेते हैं इम्पॉर्टेंट रिवीजन में हमने क्या देखा था। सबसे पहले देखा था हमने सुनना, फिर देखा हमने बोलना, पढ़ना और लिखना। सुनना क्या होता है, हम कोई चीज़ सुनते हैं उसी को सुनना कहते हैं। बोलना जब हम उसको सुनकर फिर बोलने लगते हैं, बोलना। पढ़ना जब हमें पढ़ने का ढंग आ जाता है, और लिखना जब हमें लिखने का ढंग हो जाता है। इसी को सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना कहते हैं। ये ज़बान की महारतें होती हैं। ज़बान इसी तरीके से हम लोग सीखते हैं। ये हो गया सुनना। अब हो गया सुनना और पढ़ना। अखज़ी तहसीली महारत है। अखज़ी महारत और तहसीली महारत किसे कहते हैं, यानी जो अखज़ की जाती है, यानी रिसेप्शन स्किल्स, यानी जो चीज़ अपने आप जैसे हम लोग अपने अंदर लेते हैं। सुनना यानी कोई चीज़ सुन रहे हैं, हम लोग सुन रहे हैं, उसके बाद क्या होता है, हम उसको समझते हैं, दिमाग तक लेकर जाते हैं। हम ज्ञान, अगर आपको यहाँ से कोई बातें बताई जा रही है, तो आप अखज़ कर रहे हैं, यानी आप अपने दिमाग तक लेकर जा रहे हैं, तहसील कर रहे हैं उस चीज़ की, है ना। क्यों? क्योंकि वो चीज़ आपको शायद नहीं पता होगा, या आप कहीं नहीं सुने होंगे। आप अपने दिमाग तक लेकर जाते हैं, उसको महफूज करते हैं अपने दिमाग में। ये सब क्या है, ये इसी को अखज़ करना बोलते हैं, इसी को तहसील करना बोलते हैं, और इसी को हासिल करना भी बोलते हैं। ठीक है। उसके बाद बोलना और लिखना, जैसे सुनने में हम लोग सुनते हैं, और पढ़ने में ये चीज़, अगर आप हमारी बातों को सुन रहे हैं, आप अपने दिमाग तक लेकर जा रहे हैं, आप ज्ञान को अर्जित कर रहे हैं, आप अपने अपने जो यहाँ से तालीम दी जा रही है आप ऐड कर रहे हैं अपने दिमाग में। और अगर यहाँ से बोलना बंद कर दिया जाए, आपको सिर्फ नोट से दे दी जाए या आपको बुक से दे दी जाए, तो बुक से आप पढ़कर अपने दिमाग तक वो बातें पहुंचा देंगे कि अरे ये तो नई बात देखने को मिल गई, ये तो नई बात देखने को मिल गई। ये क्या है, ये अखज़ करना है, तहसील करना। और ये सुनना और पढ़ना ही सिर्फ अखज़ी में आता है, तहसीली महारत में आता है। जबकि बोलना, जब आप कुछ बोल रहे हैं तो आप अपने ज्ञान को निकाल रहे हैं, जो आपके अंदर तालीम है ना, आप उसको बाहर कर रहे हैं। तो इसको क्या कहते हैं, इजहार करना, इजहारी महारत, या तामीर करना। कोई चीज़ प्रोडक्टिव स्किल से भी इसको इंग्लिश में बोलते हैं। तख्लीक करना, कोई चीज़ क्रिएट करना, कोई चीज़ बनाना। तो ये सब क्या हो जाएगा, ये बोलना और लिखना आपको इजहारी महारत में इसके पहले की वीडियो में कंप्लीट थ्योरी वाइज आपको डिटेल में समझा दिया गया है। ये सिर्फ रिवीजन का पर्पज है। सुनना और पढ़ना अखज़ी महारत, बोलना और लिखना इजहारी तामीरी तख्लीकी महारत। लफ्ज़ों की बुनियाद पर हम दो तरह से सुनते हैं। कितनी तरह से हम सुनते हैं, दो तरह से सुनते हैं। एक लफ्ज़ों की बुनियाद पर, और दूसरा साबिक़ा मालूमात की बुनियाद पर। लफ्ज़ों की बुनियाद पर क्या होता है, लफ्ज़ों की बुनियाद, कोई चीज़ हम लफ्ज़ सुनते हैं, उसको अपने दिमाग तक लेकर जाते हैं, जो हमने अभी तक बचपन में सुना है उससे हम रिलेट करते हैं, और फिर हम बातों को समझ जाते हैं। जैसे आपको अगर बोला गया कौन, तो आप बचपन में सुने होंगे कौन, है ना। कौन सुने होंगे तो तुरंत आपने जान गया कि ये पूछने की कोशिश कर रहा है कौन है ये, है ना। हु आपने सुने होंगे, हु यानी कौन। तो ये सब क्या है, आपके दिमाग में जो चीजें पहले से मौजूद हैं, आप सुनेंगे तुरंत उसको समझ जाएंगे। तो ये क्या हो जाएगा, ये लफ्जों की महारत। साबिका मालूमात की महारत क्या हो, बुनियाद क्या हो जाएगी, साबिका मालूमात की बुनियाद, यानी जो चीजें आपको पिछली ज्ञान पर जोड़ दें, यानी जो पिछली तालीम है आपकी, आप कुछ सुन रहे हैं, तुरंत आपको पिछली चीज याद आनी शुरू हो जाए, उसी को क्या कहते हैं, उसी को साबिका मालूमात कहते हैं। कोई पिछली चीज तुरंत आपको याद आ जा रही हो, वो साबिका मालूमात आपकी हो जाती है। तो इसी को लफ्जों की बुनियाद पर और साबिका मालूमात की बुनियाद पर। फिर तामीलाती और गैर तामीलाती। तामीलाती मीन्स क्या होता है, तामीलाती मीन्स होता है आमने सामने जो कोई बैठकर बातें कर रहा हो, तो वो भी सुन रहा है, आप भी सुन रहे हैं। ये क्या है, आमने सामने बैठकर बातें की जा रही हैं, तो इसको तामीलाती समाअत कहेंगे। और गैर तामीलाती समाअत,
गैर तामीलाती समात यानी आप जो अभी तक सुन रहे हैं, आप हमारी वीडियो को सुन रहे हैं, तो आप सुन रहे हैं, आपकी बातें इधर से नहीं सुनी जा रही हैं, तो ये क्या है, गैर तामीलाती समात है। यानी जो एक तरफा सुना जा रहा हो उसको गैर तामीलाती समात कहते हैं, जो दोनों तरफ सुना जाता है उसको तामीलाती समात कहते हैं। इससे पहले की अगर वीडियो आपने नहीं देखी है तो जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि उसमें ये सब चीजें पूरी डिटेल में थ्योरी वाइज समझाई गई है आपको। अब पढ़ने के मराहिल और किस्में देख लेते हैं। सबसे पहले मराहिल देखेंगे। इंदराज हो गया, इंदराज शनाख्त कायम रखना, बाजियाफ्त और याददाश्त। अब उसके बाद हमने इंदराज में क्या देखा था, कोई चीज जब बच्चा देखता है ना, जैसे ए देख लिया, ये अपने दिमाग में उसकी तस्वीर बना लेगा, है ना, तस्वीर बना लेता है कि ए ऐसे ही बनते हैं, ए कैसे बनते हैं, ए ऐसे बनते हैं। उसके सामने आप ऐसे बनाएंगे तो वो कहेगा नहीं गलत ये है ना। वो अपने दिमाग में पहले कोई चीज देखेगा, उसकी तस्वीर बना लेगा। उसके बाद क्या गया है, शनाख्त। अब ये ए कहीं और देख रहा है तो उसको तुरंत याद आ जा रहा है, अरे मैं स्कूल में तो ये पढ़ कर आया था, है ना। इसी तरीके से ए रहता है तो उसको याद आ जाता है कि अरे यहाँ पर ए लिखा हुआ है, तो ये क्या हो जाएगी, ये शनाख्त हो जाएगी। कायम रखना, वो अपने दिमाग में उस बात को कायम रखता है, जहन नशीन कर लेता है, तो उसी को कायम रखना कहते हैं। और उसके बाद बाजियाफ्त क्या होता है, उसका सही इस्तेमाल करने का ढंग जान जाता है, तो ये बाजियाफ्त हो जाती है। और याददाश्त क्या होती है, जो लंबे समय तक याद रख पाता है, उसी को याददाश्त कहते हैं। जैसे आप लोगों से कहा जाता है कि आपकी शायद याददाश्त कमजोर है, यानी कोई चीज आप लंबे समय तक याद नहीं रख पा रहे हैं, इसी को याददाश्त कहते हैं। उसके बाद मुतालिया की किस्में देख लेते हैं, यानी पढ़ने की मुताला की किस्में देख लेते हैं। सरसरी मुताला, बगौर जायजा, उम्मीक और वसी मुताला, बुलंद ख्वानी और खामोश मुताला। सरसरी मुताला में हमने क्या देखा था, सरसरी मुताला में हमने देखा था कि कोई चीज आप खाली ऊपर ऊपर ऐसे पढ़ ले रहे हैं, सिर्फ मतलब जानने की कोशिश कर रहे हैं कि इसमें क्या बयान किया गया है, बस वो आपको पता चल जाए, उसको क्या कहते हैं, सरसरी मुताला। बगौर जायजा क्या कहते हैं, कोई एक चीज ढूंढने को बोल दिया जाए, कोई तारीख ढूंढने को बोल दिया जाए, कोई चीज और ढूंढने को बोल दी जा रही है आपसे, है ना, तो उसको कोई लफ्ज ढूंढने को बोल दिया जा रहा है, तो ये सब के सब क्या हो जाएंगे, ये सब के सब आपके बगौर जायजा हो जाएंगे। आप ऐसे ऐसे पढ़कर आएंगे, वही लफ्ज खोजते हुए आएंगे, जहां मिलेगा वहीं पर आप रुक जाएंगे, तो ये क्या हो जाएगा, बगौर जायजा हो जाएगा। उसके बाद उमीक और वसी मुताला का क्या होता है, उमीक मुताला वही होता है जिसमें हम लोग अच्छी तरह से पढ़ते हैं, जो बारीकियों को ध्यान में रखकर पढ़ते हैं। और वसी मुताला क्या होता है, या कुतुब यानी जो आपकी दरसी किताब होती है ना, उससे अलग रहता है, आप कोई और किताब पढ़ रहे हैं, उसी को वसी मुतालिया कहते हैं। बुलंद ख्वानी क्या होती है, जो बच्चों को तेज तेज पढ़ाते हैं। बुलंद ख्वानी कहने का मतलब ये है कि उसकी चीजों को वो बच्चा तेज तेज पढ़ेगा जब शुरुआती दर्जात में, तो वो तेज तेज जब पढ़ेगा तो जो मुअल्लिम रहेगा, जो टीचर रहेगा, उसकी खामियों को पहचान जाएगा और उसके हिसाब से उसको गाइड करेगा, तो इसी को क्या कहते हैं, इसी को बुलंद ख्वानी कहते हैं। और एक चीज और यहाँ पर देख लीजिए कि फिर जैसे बच्चा बोल रहा है, बुलंद ख्वानी कर रहा है, पढ़ रहा है, उसके बाद टीचर ने कहा नहीं नहीं ये तुम गलत पढ़ रहे हो, तो बच्चा बोलेगा अच्छा सर, तब जो टीचर रहेंगे, जो मुअल्लिम रहेंगे, वो खुद पढ़कर बताएंगे देखो ऐसे पढ़ो, तो जो वो बुलंद ख्वानी करेंगे उनको क्या कहेंगे, नमूना बुलंद ख्वानी कहेंगे, नमूने की बुलंद ख्वानी कहेंगे। और फिर जो बच्चा करेगा उसको इनफरादी बुलंद ख्वानी कहेंगे। उसके बाद और खामोश मुतालिया क्या होता है, खामोश मुतालिया यानी बिना आवाज के खाली निगाहों से पढ़ना, और इसका मकसद क्या होता है, लुत्फ लेना, लुत्फ और तफहीम और लुत्फ का इसका मकसद होता है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि हमने क्या पढ़ा है, सुनना और बोलना, सुनना और फिर पढ़ना देख लिया है। अब उसके बाद बोलना तो एकदम इजी है, जो हम लोग सुनेंगे वो पढ़ेंगे, बोलने में उतना ज़्यादा किस्में नहीं है। उसके बाद पढ़ना हमने देख लिया, फिर अब लिखने को लास्ट आपका जो चल रहा है, लास्ट क्लास है ये ज़बान की महारतों को लेकर। अब शायद कल और परसों आपका मॉक टेस्ट लगने वाला है, तो उसके लिए तैयार रहिए, एक बार रिविज़न बनता था। तो लिखना और तहरीर, तहरीर भी इसको बोलते हैं और इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं, राइटिंग, है ना, लिखना। तो मखसूस आवाज़ों को तहरीरी शक्ल देने का अमल ही लिखना कहलाता है। जो मखसूस आवाज़ें हैं, जो आपके पास आवाज़ें हैं ना, आवाज़ों को कोई तहरीरी शक्ल में दे देना। जैसे आपने बोला आ जाओ, आपने क्या कहा, आ जाओ, वो आ गया। अब आ जाओ को कोई तहरीर में लिख देना, उसी को क्या कहते हैं, लिखना कहते हैं। कोई मखसूस आवाज़ों को तहरीरी शक्ल में यानी लिखने की शक्ल में आप लिख दे रहे हैं, तो इसी को क्या कहते हैं, इसी अमल को लिखना कहते हैं। लिखना तहरीरी शक्ल में तामीराती इजहारी महारत है। जो हमने क्या देखा कि ये क्या है, तामीराती महारत है, यानी हम लोग इसको निकाल रहे हैं, जो हमारे अंदर से है उसको इजहार कर रहे हैं, उसी को इजहारी महारत कहते हैं, या तामीराती, या क्रिएट कर रहे हैं, इसी को तामीराती महारत कहते हैं। तो ये क्या है, लिखना तामीराती महारत है। इसमें अभी हमने देख कर आए हुए हैं कि यहाँ पर बोलना और लिखना इजहार तामीरी और तख्लीकी महारत है, सुनना और पढ़ना अखजी और तहसीली महारत है।
اس کے بعد حرکی نشو نما سے موٹر ڈیولپمنٹ کے لحاظ سے اس کو باریک حرکی مہارت کو کہتے ہیں، یعنی باریک حرکی جو بہت چیز ایسے ایسے جس میں آپ کی صرف انگلیوں کا استعمال ہو یا باریک مسلوں کا استعمال ہو، اسی کو باریک حرکی مہارت کہتے ہیں۔ تحریر میں خیالات اور جذبات کا اظہار نہ ہو تو تحریر بے معنی بن کر رہ جاتی ہے۔ اگر کوئی چیز آپ لکھ رہے ہیں اس میں آپ کے حالات، خیالات یا پھر جذبات کا اظہار نہ ہو تو اس کا کیا مطلب لکھنا ہے نا؟ آپ لکھ رہے ہیں تو کچھ کسی کے خیالات کو لکھیے، کسی کے جذبات کو لکھیے، ہے نا، احساسات کو لکھیے، تو سمجھ میں آ رہا ہے کہ آپ لکھ رہے ہیں۔ بے معنی کوئی چیز لکھنا تو بے معنی ہی رہے گا، ہے نا۔ لیکن یہی لکھنا ہی وہ عمل ہے جس سے انسان اپنے جذبات کی عکاسی کرتا ہے، اپنے جذبات کو وہ پیرو دیتا ہے، ایک لفظ میں، ایک سمبل میں، ایک سینٹنس میں، کسی بھی چیز میں وہ پیرو سکتا ہے۔ یعنی اپنے لفظ کی، اپنے انسان اپنے جذبات کی عکاسی کرتا ہے، جو چیز اس کے دماغ میں ہے سب کے سب وہ اپنے کیا کرتا ہے، سب کے سب وہ لکھ دیتا ہے، لکھنے میں اظہار کر دیتا ہے اپنے جذبات کو، اپنے ایموشن کو، اپنے خیالات کو، سب کے سب وہ خیالات کی عکاسی کر سکتا ہے، جذبات کی عکاسی کر سکتا ہے، ہر چیز کی، احساسات کی عکاسی کر سکتا ہے۔ وہ لکھنے سے اپنے اندر کی چیزوں کو باہر کر سکتا ہے، اور اسی کی وجہ سے اس کو اظہاری یا تعمیراتی مہارت کہتے ہیں۔ اس لیے اس کو تخلیقی مہارت بھی کہتے ہیں۔ کیوں؟ تخلیق مس کیا ہوتا ہے؟ تخلیق مس یہی ہوتا ہے کہ کریٹ کرنا کوئی بھی چیز، وہ تخلیق کریٹ کرنا ہے نا، کریٹ کرنا۔ تو پھر کیا کوئی چیز ہم لوگ بنا دیتے ہیں، ہے نا۔ تعلیم کے ابتدائی برسوں کا بچوں کی آڑی ترچھی لکیریں بنانا بھی کیا کہلاتا ہے؟ لکھنا کہلاتا ہے۔ یہ چیز اس سے پہلے والے میں، اور اس سے پہلے والے میں یا جنوری والے میں کویشچن میں پوچھا تھا کہ جو بچے آڑی ترچھی لکیریں بناتے ہیں اس کو آپ کس طریقے سے جانیں گے؟ تو یہ شروعاتی لکھنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو لکھنے میں لیا جائے گا تو آپ اس چیز کو دھیان رکھیں گے کہ اگر بچہ آڑی ترچھی لکیریں ایسے ویسے بنا رہا ہے تو اس کو بھی آپ لکھنا کہیں گے۔ یہ نہیں کہ یہ بکواس ہے، بالکل بھی بچے کوئی بھی حرکت کہیں گے کچھ بھی بکواس نہیں ہے، اس چیز کو آپ دھیان رکھیے گا۔ اس کے بعد ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں کہ تحریر کے اجزاء کیا ہوتے ہیں نا، تحریر کے اجزاء کو دیکھ لیتے ہیں کس طریقے سے کتنے پرکار کی تحریر ہوتی ہے۔ تحریر کے اجزاء: تحریر صاف ستھری ہو، اس میں املا کی غلطیاں نہ ہو، یہ تحریر کے پہلی اجزاء ہیں۔ یعنی آپ کو صاف ستھرا لکھنا ہے، بچوں کو یہ سکھانا ہے کہ بچے صاف ستھرا لکھیں۔ اس کے بعد لکھنے کی ایک مناسب رفتار ہونی چاہیے، یہ نہیں کہ اب کوئی چیز ایک لیکچر دے دیں لکھنے کے لیے، اب وہ پوری بیل اسی میں ہٹا دے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے بعد کیا ہے؟ اسلوب تحریر کے متاثر کرنے والا ہونا چاہیے۔ تحریر میں مناسب مقامات پر اعراب، رموز و اوقات کا استعمال ہونا چاہیے۔ دیکھو، اعراب و رموز و اوقات کا استعمال تو ہونا ہی چاہیے، ایک کنفرم بات ہے، ورنہ پھر لکھی نہیں جائے گی۔ اور درمیان میں فاصلہ بھی، یہاں پر ان کے درمیان میں فاصلہ یکساں ہوں۔ تحریر کی حروف سیدھی، خط میں اور یکساں سائز کی ہوں، اور ان کے درمیان میں فاصلہ بھی ہونا چاہیے۔ جیسے یہاں پر دیکھیے فاصلہ ایک جیسا ہے، یہاں پر یکساں سائز کے یہ سب کیا ہے؟ فاصلہ ایک جیسا ہے۔ اب یہاں ایسا نہ ہو کہ جملہ یہاں پر دیکھیے لکھا ہوا ہے، جملوں یہاں پر لکھا ہوا ہے، اب بچہ اس کے بعد کے یہاں پر لکھے، یہ بیچ میں اتنا زیادہ فاصلہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ سب کیا ہے؟ لکھنے کے اجزاء، یہ بہت زیادہ کام کے نہیں ہے، بس اتنا دھیان دے لیجئے، بس ایک بار پڑھ لیجئے۔ تحریر کے حروف سیدھی خط میں اور یکساں سائز کی ہوں، جملوں کے درمیان ربط اور ہماہنگی ہو۔ اس کے بعد یہ بہت زیادہ کام کے نہیں ہے، خالی ایک بار دھیان دے دیجیے گا بس۔ لکھنے کی تدریس کو، یہ آپ کے کام کی چیز ہے، یہ آپ دھیان رکھیے گا، یہ آپ لوگوں کے لیے ہے لکھنے کی تدریس۔ اس کے بعد لکھنا سکھانے کی تدریس الگ ہے۔ تو لکھنے کی تدریس میں کیا ہے؟ لکھنے کی ابتدا ڈرائنگ سے ہوتی ہے۔ آپ اس چیز کو ایک دم اچھی طریقے سے جان لیجئے کہ ڈرائنگ سے ہی بچے لکھیں گے۔ آپ ان کو کچھ اور دے دیجئے بنانے کے لیے، پینٹنگ وینٹنگ دے دیجئے بنانے کے لیے، تو دھیرے دھیرے بچے ABCD بھی سیکھ جائیں گے۔ بچوں سے معلوم کریں کہ وہ آپ سے کیا لکھوانا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب آپ یہ بتائیے کہ جیسے بچے ہیں، بچے کو آپ نے کچھ کہہ دیا بنانے کے لیے، بچے بنا رہے ہیں، اگر آپ خود ان کو نمونہ بن کر بتائیں گے کہ میں کیا بنا رہا ہوں، یہی چیز آپ کو بنانا ہے، تو بچوں سے پہلے یہ پوچھیے کہ بچے کس چیز کو پسند کر رہے ہیں، بچے کیا پسند کر رہے ہیں۔ بچے کا کہنے کا مطلب یہاں پر یہ ہے نا کہ بچے کیا پسند کر رہے ہیں، کہ ان کو وہ چیز دیکھنا ہے۔ جیسے کل کی کلاس میں آپ کو بتایا تھا کہ بچے سے پوچھیے آپ کا فیوریٹ جانور اینیمل کون ہے، تو وہ بولے گا لائن ہے، یعنی شیر ہے۔ تو اب آپ اس کو شیر کی تصویر بنا کر سمجھائیے، شیر کی تصویر بنا کر سمجھائیے۔ شیر سے پھر کہاں پر لے کر آئیے؟ شیر اگر آپ پڑھا رہے ہیں شیر کے بارے میں، ہے نا، اور آپ کو پڑھانا کس کے بارے ہے؟ آپ کو بلی کے بارے میں پڑھانا ہے۔
تو پہلے شیر کے بارے میں بتا دیجیے کیونکہ شیر اس کو پسند ہے، اس کے بعد دھیرے سے اس کی طرف بلی کی طرف لے کر آ جائیے، تو پھر بلی کے بارے میں بھی وہ جان جائے گا۔ تو اس طریقے سے اس کو کیا کرنا ہے، اس کو بچوں سے معلوم کریں کہ وہ آپ سے کیا لکھوانا چاہتے ہیں، اور پھر نصابی مواد کے بجائے بچے کے تجربات تحریر کریں، یعنی جو بچہ جان رہا ہو، جس چیز کے بارے میں اس کو علم ہو یا جو چیز اس کو اچھی لگ رہی ہو، اس کے تجربات کو تحریر کریں، ان کے پسندیدہ چیزوں کے نام لکھیں۔ اس سے کیا ہوگا، اس سے آپ بچوں سے کافی جڑے رہیں گے، ٹھیک ہے۔ آپ جماعت میں چارٹ لگائیے، پرنٹ کا ماحول بنائیے، ہمیں پتہ بھی نہیں لگے گا کہ اور بچہ در و دیوار پر تحریر کردہ مواد سے بہت کچھ سیکھ سکتا ہے۔ یعنی آپ کو کل بتایا تھا نا کہ آپ اپنے آس پاس کے جو آپ کے جو دیواریں ہیں، آپ کے کلاس کے آس پاس کی دیواریں ہیں، سب کے سب پر کیا کیا دیجیے، پیڑ ایسے بنا دیجیے، پیڑ روڈ پر ایسے جھاڑیاں بنا کر یہاں اے لکھ دیجیے، بی سے بال، سی سے کیٹ، ایسے ایسے بنوا دیجیے، ہے نا، پرنٹ کا ماحول کیجیے۔ تو اس سے کیا ہوگا، پیڑ پر دیکھے گا بچہ، یہاں پر یہ والی چڑیا بیٹھی ہوئی ہے، یہاں پر تو کتا بیٹھا ہوا ہے، یہاں پر شیر بیٹھا ہوا ہے، ایسے ایسے کیا کرے گا، وہ سیکھ جائے گا، وہ ایک ایک حرف کو سیکھ جائے گا، اور ہم کو پتہ بھی نہیں چلے گا ارے بچہ کب سیکھ گیا ہے نا۔ تو یہ پرنٹ کا ماحول، یہ سب آپ لوگوں کے لیے، آپ کو اس پر دھیان دینا ہے۔ اس کے بعد آپ کو سکھانا کیسے ہے وہ الگ چیز ہے۔ اگر ہم معنوں میں، اگر سچے معنی میں اگر ہم لوگ بچوں کے خیر خواہ ہیں، بچوں کو سکھانے کے خیر خواہ ہیں، تو ہمیں نصابی کتاب کے دائرے سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے۔ نصابی کتب کو ہی سب کچھ مان لینا یا نصابی کتب کی تدریس تک اپنے آپ کو محدود کر لینا یہ مناسب نہیں ہے۔ آپ بچوں کو زیادہ سے زیادہ دلچسپ مواد فراہم کیجیے۔ کہنے کا مطلب سمجھ لے رہے ہیں کہ یہ جو ہم لوگ ہیں نا، اگر ہم لوگ چاہتے ہیں کہ بچہ سچ میں سیکھے، ہے نا، ہم بچے کو سکھا کر ہی دم لیں گے، تو پہلی بات تو یہ کرنی ہے کہ صرف جو آپ کا نصاب ہے، یعنی جو آپ کا نصاب کی کتاب ہے، صرف اسی تک محدود مت رکھیے۔ یعنی ایک کتاب آپ کو دے دیا گیا ہے، اسی سے اس سال بھر پڑھانا ہے، تو بچوں کو صرف اسی تک محدود مت رکھیے، بلکہ اس سے بھی آگے بڑھائیے، نئی نئی چیزوں کے بارے میں اس کو بتائیے، ہر طرح سے اس کی نشو نما کیجیے۔ تو جس سے کیا ہوگا، بچے چاروں طرف سے ان کو وہ ڈیولپ ہونے میں مدد ملے گی۔ تو یہ کیا ہوگا کہ بچے اچھی طرح سے سیکھ پائیں گے، آپ سے بچے اچھی طرح سے سیکھ پائیں گے۔ اور ایک چیز اور آپ کو کرنا ہے کہ دلچسپ مواد کا استعمال کرنا ہے، یہ نہیں کرنا کہ پرانی اس چیزوں کا استعمال کریں، بلکہ ٹیکنالوجی کا استعمال کیجیے بچوں کو سکھانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دیکھ لیتے ہیں لکھنا سکھانے کے طریقے۔ یہ اب طریقہ شروع ہو رہا ہے، یہ سب چیز آپ کو دھیان دینا تھا، اب یہاں سے طریقہ شروع ہو رہا ہے کہ آپ کو طریقہ کس طریقے سے سکھانا ہے۔ اب جدید طریقہ، یہ لکھنا سکھانے کا قدیم طریقہ ہے، اسی طریقے سے جیسے ہم لوگ کل پڑھے تھے نا ترکیبی طریقہ، سیم وہی چیز ہے، یہ وہی ہے، سمجھ لیجیے۔ یہ سکھانے کا قدیم طریقہ ہے، اس میں طلباء کو پہلے حروف لکھنا، پھر حروف کو ملا کر الفاظ لکھنا، اور پھر الفاظ سے جملے لکھنا سکھایا جاتا ہے۔ اس طریقے میں لفظوں کی شناخت اور شاخت کی پختہ کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد پشتالوزوی طریقہ، اس طریقے میں لکھنے کی شروعات لائنیں کھینچ کر کرائی جاتی ہیں۔ حروف لکھنے سے پہلے طلباء کو دائرہ، نیم دائرہ، سیدھی خط اور منحنی خط کی مشق کرائی جاتی ہے، پھر حروف کو جوڑنا سکھایا جاتا ہے نا۔ لیکن ہم لوگ کیا کرتے ہیں، اس دائرے سے پڑھے ہوئے ہیں، اس طریقے سے پڑھے ہوئے ہیں۔ اور اس کے بعد مانٹیسری طریقہ، یہ تو ایک دم بیکار ہے، مطلب اردو میں بیکار نہیں ہے، یہ اردو میں اس کا استعمال نہیں ہوتا ہے۔ اس طریقے میں لکڑی یا گتے کے حروف کاٹ لیے جاتے ہیں، بچے ان پر انگلیاں پھیر کر ان کی شناخت سیکھ جاتے ہیں۔ اردو میں اس کا استعمال زیادہ سودمند نہیں ہے، اس چیز کو آپ دھیان رکھیے گا، اردو میں اس طریقے کا استعمال زیادہ سودمند نہیں، زیادہ فائدہ مند نہیں ہے۔ جو یہ لکڑی یا گتے کے حروف کو کاٹ لیتے ہیں، اس کے بعد پھر اسی پر انگلیاں پھیر پھیر بچے سیکھ جاتے ہیں، لیکن یہ اردو میں ایسا اس کو زیادہ فائدہ مند نہیں مانا گیا ہے۔ اس کے بعد دیکھ لیتے ہیں تحریری مہارت کی نشو نما۔ اب جب یہ طریقے سے آپ سکھائیں گے، اس کے بعد یہاں پر آپ دھیان رکھیں گے سب چیزوں کو، جملہ عملہ بتانا سکھائیں گے، مطلب جب وہ سیکھ جائے گا، جب وہ بچہ سیکھ جائے گا لکھنے کا، تب اب آپ کو اس کے سیکھنے کی جو تحریر لکھنے کی جو مہارت ہے، اس کو کیسے آگے بڑھائیں گے، اس چیز کو دیکھ لیتے ہیں۔ بچے جب ابتدائی سطح پر لکھنا سیکھ جاتے ہیں، تو انہیں تحریری مہارت میں، یعنی لکھنے کی مہارت میں روانی کے لیے مشقی کا کام کرایا جاتا ہے۔ ایک چیز آپ جان لیجئے، مشق سے زندگی سدھرتی ہے، ٹھیک ہے، مشق سے زندگی سدھرتی ہے، مشق ضرور کرانا ہے آپ کو۔ مشق سے زندگی سدھرنے کا مطلب یہ ہے کہ بچوں کے اندر جو بھی خامیاں ہوں گی، سب کے سب آپ مشق سے ختم کروا سکتے ہیں۔ تو ان کو روانی لانے کے لیے
آپ کو مشق کرانا بےحد ضروری ہے۔ اس لیے نقل نویسی یعنی حاشیہ چھوڑ کر سیدھی لائن میں مناسب فاصلہ کے ساتھ حروف کے دائرے، شوسے، نقطے اور مرکز کا صحیح طریقہ لکھنا اور اس کے بعد املا نویسی یعنی بغیر دیکھے لکھنے کا مشق کرائی جاتی ہے۔ اب دیکھیے، جیسے شروعات میں بچے کیا ہوتے ہیں، بچوں کے لیے ایک نا انگلش کی کیا رہتی ہے، پہلے ہم لوگ پڑھ رہے تھے، آپ کا پتہ نہیں، اس طریقے سے لائنیں رہتی تھیں۔ اب ہم لوگوں سے کیا کہا جاتا تھا، پہلے اے کو اس میں لکھو، بی کو اس میں لکھو، سی کو اس میں لکھو، ڈی کو اس میں لکھو، ہے نا، ایسے کر کے لکھایا جاتا تھا، یہ انگلش کی۔ اس کے بعد تھوڑا سا جب بڑے ہوئے، ہم کو وہی ہندی والی یا اردو والی ہی ایسے دے دی گئی، اب اس پر لکھنا ہے، اے کو ایسے لکھو، بی کو ایسے لکھو، سی کو ایسے لکھو، ڈی کو ایسے لکھو۔ اب پھر کیا ہوا کہ ایک ایک لائن چھوڑ کر، یہ والی لائن چھوڑ کر لکھایا جاتا تھا، ہے نا، پھر یہاں پر ڈی یہاں تک لکھے، پھر ای، ایف، ہے نا، اس طرح لکھا جاتا تھا۔ لیکن جب کچھ اور بڑے ہوئے تو پھر کیا ہوا، ایسے لائن ہے، اب بولا گیا بھیا یہ والی لائن پر بھی لکھو، یہ والی لائن پر، یہ والی لائن پر، یہ والی لائن پر، یہ والی لائن پر لکھو۔ یہ سب کے سب کیا ہے، یہ طریقہ ہے جس سے ہم کو آگے بڑھایا جا رہا ہے اور ہمارے اندر روانی لائی جا رہی ہے نا۔ پہلے لائن کھینچ کر دے دی جاتی تھی کہ ایسے لائن والی کاپی پر لکھنا ہے، پھر اس کو ختم کر دیا گیا، پھر ایک لائن، یہ والی لائن لائی گئی، بتایا گیا ایک لائن اس میں چھوڑ کر لکھیے، پھر دھیرے دھیرے ایک لائن کو بھی ختم کر دیا گیا، یعنی سب لائن پر آپ لکھیے۔ اس طریقے سے پڑھایا جاتا ہے اور یہی طریقہ مفید مند مانا جاتا ہے۔ اس کے بعد کیا کیا جاتا ہے، جب یہ طریقہ اور اس کے بعد املا نویسی یعنی بغیر دیکھے لکھنے کی مشق کرائی جاتی ہے۔ پھر کیا کیا جاتا ہے، بچوں سے بولا جاتا ہے کہ آپ بغیر دیکھے لکھیے، یعنی ڈکٹیشن بولنا شروع کر دیا جاتا ہے۔ جیسے 4-5 کے بچوں میں اب ڈکٹیشن بولنا شروع کر دیا جائے گا، یا 2-3 سے ہی شروع کر دیں گے، 1 تک تو بچہ دیکھ کر ہی لکھے گا، اس کے بعد پھر املا بولنا شروع کر دیں گے کہ املا لکھ کر لے کر آئیے، ڈکٹیشن لکھوائیں گے، جس سے کیا ہوگا، بچے کے الفاظ، ان کی تلفظ اور ان کی روانی بھی اچھی ہو جائے گی۔ اس کے بعد تحریری مہارت کے بعد لکھنے کا کام رسمی تحریری یعنی دفتری امور کے لیے لکھنا، اور تخلیقی تحریر میں یعنی مضمون، نظم، کہانی، ڈرامہ، تقریر وغیرہ، اور غیر کی تحریری یعنی ڈائری، نوٹس، رپورٹ، نوٹس، اشتہار نویسی کی جانب سے بڑھتا ہے۔ یعنی جب لکھنے کا طریقہ آ جائے گا بچے میں تو وہ کوئی بھی چیز لکھ سکتا ہے، یہ مثال دی گئی ہے، اس میں کوئی کام کی نہیں ہے۔ جب بچہ اچھے طریقے سے لکھنا آ جائے گا تو وہ کوئی بھی چیزیں پھر ادھر کی طرف، ڈرامہ، تقریر وغیرہ کی طرف بڑھتا جائے گا۔ اس کے بعد ذیلی مہارتیں دیکھ لیتے ہیں۔ ذیلی مہارت، ذیل مس ہوتا ہے انڈر، یعنی کوئی چیز ہے، یہ ہے، یہ پوری مہارت ہے۔ ذیلی مہارتیں یہ سب کے سب کیا ہیں، یہ ذیلی مہارتیں ہیں، یعنی یہ مہارت کے اندر جو چیزیں آ رہی ہیں اسی کو ذیلی مہارت کہتے ہیں۔ ایک بار اس چیز کو دھیان دے لیجیے، آپ نے ابھی تک جو پڑھا ہے نا، سب کے سب آپ کو کلیئر ہو جائے گا۔ کیا کیا ہم نے دیکھا ہے، اگر غور کیا جائے تو پائیں گے کہ زبان کی چاروں مہارتیں بہت سی ذیلی مہارتوں کا مجموعہ ہوتی ہیں، بہت سی ذیلی مہارتوں کا مجموعہ ہوتی ہیں۔ یعنی ایک مہارت یہ ہے، اس طریقے سے دیکھ لیتے ہیں، ایک مہارت یہ ہے، ایک مہارت یہ ہے، ایک مہارت یہ ہے، ایک مہارت یہ ہے نا۔ لیکن اس کے اندر بھی کئی چیزیں ہم نے دیکھی، کئی کچھ خاصیت دیکھی ہے نا، کچھ خاصیت سب کے اندر ہم نے کچھ دیکھا ہے نا، کچھ مہارتیں دیکھی ہیں۔ سننے کے اندر دھیان سے سننا دیکھا ہے، صحیح سننا دیکھا ہے نا، ایسے ایسے دیکھی ہے۔ یہ سب کے سب کیا ہیں، اسی کو ذیل مہارت کہتے ہیں۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تو اب دیکھ لیتے ہیں سننے کے اندر کیا آتی ہے۔ سننے کے اندر کیا آتی ہے، سننا، سننا، صحیح تلفظ سے واقفیت ہونا۔ اگر صحیح تلفظ نہیں جان رہے تو کہاں سے آپ سن کر سمجھ پائیں گے۔ اور سن کر سمجھنا، یہ بہت بڑی بات ہے، سن کر سمجھنا۔ اگر آپ سن رہے ہیں اور سمجھ نہیں پا رہے ہیں، پھر آپ کا سننا بیکار ہے۔ اگر آپ لکھ رہے ہیں، سمجھ نہیں پا رہے ہیں، یا اس میں جذبات نہیں لا پا رہے ہیں، خیالات نہیں لے پا رہے ہیں، پھر لکھنا بیکار ہے۔ اگر آپ پڑھ رہے ہیں، صحیح تلفظ کی ادائیگی نہیں کر پا رہے ہیں، پھر آپ کا پڑھنا بیکار ہے۔ اگر آپ بول رہے ہیں اور اپنے احساسات، جذبات و خیالات کو کسی کو سمجھا نہیں پا رہے ہیں، پھر آپ کا بولنا بیکار ہے۔ تو پھر کیا ہے، سننا، صحیح تلفظ سے واقفیت ہونا، اور سن کر سمجھنا، یہ سب کے سب کیا ہے، ذیل مہارتیں آتی ہیں۔ یعنی سننے کی جو مہارت ہے اس کے اندر یہ سب مہارتیں آتی ہیں۔ یہ سب جب صحیح ہوں گی تب ایک سننا مہارت صحیح ہوگا آپ کا۔ اس کے بعد بولنا کیا ہے، تلفظ، لب و لہجہ، روانی، واضح مخارج۔ تلفظ آپ کی صحیح ادائیگی ہونی چاہیے، تب کوئی باتیں آپ کی سمجھ سکتی ہیں۔ واضح مخارج ہونی چاہیے، لب و لہجہ صحیح ہونا چاہیے آپ کو، اور فلوئنسی یعنی روانی ہونی چاہیے۔ بنا روانی آپ ایک بات کر رہے ہیں، ابھی آپ بولے کہ آپ، چلیے آپ بول دیے آپ،
اب وہ آدمی آپ کا انتظار کر رہا ہے کہ بھائی اب تو کچھ بولے، آپ بولا تو کیا بولا، اس کے بعد پھر آپ بولے کیسے ہیں، پریشان ہو جائے گا، وہ بھاگ جائے گا آپ کے پاس سے. کیوں؟ کیونکہ آپ تو بول دیے 1 گھنٹہ پہلے، آدھی گھنٹہ بعد بول رہے ہیں آپ کیسے ہیں. تو روانی بہتر ہونی چاہیے، آپ صحیح طریقے سے بولیں. عقلانہ وغیرہ جو ان کو کچھ پریشانی ہے ان کی بات الگ ہے، جو نارمل لوگ ہیں ان کے لیے روانی ضروری ہے نا. اس کے بعد پڑھنا، حروف شناسی، تیز رفتار سے پڑھنا، خاموش مطالعہ، بآواز بلند مطالعہ، سرسری مطالعہ. جتنی بھی سرسری مطالعہ کا بھی ڈھنگ آنا چاہیے. اگر کوئی آپ سے بول دیا ہے کہ یہ چیز میں کچھ خاص، جو چیز آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے اس کی کہانی تھوڑا سا مجھے سمجھا دیجیے، ترنت ایسے ایسے کر کے پڑھ کر بتا سکتے ہیں، ہیڈنگ پڑھ کر بتا سکتے ہیں. بآواز بلند مطالعہ، آواز بلند مطالعہ بھی آپ کو آنا چاہیے. اس کے بعد خاموش مطالعہ بھی آپ کو آنا چاہیے، نہیں کہ آپ صرف تیز سے پڑھیں گے تبھی سمجھ پائیں گے. اگر آپ صرف تیز سے پڑھیں گے تو جیسے آپ کہیں بیٹھے ہوئے 4 لوگ میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو کسی کی بات پڑھنی ہے، کسی کا میسج پڑھنا ہے، کسی کا چیٹ پڑھنا ہے، کوئی بک پڑھنی ہے، کسی کا کوٹ پڑھنا ہے، کسی کی شاعری پڑھنی ہے، آپ چلا چلا کر پڑھیں گے جیسے بچپن میں پڑھے تھے الف سے انجن بے سے بوتل. نہیں پڑھیں گے. کیوں نہیں پڑھیں گے؟ کیونکہ آپ کو خاموش مطالعہ کا ڈھنگ آ رہا ہے. اگر خاموش مطالعہ کا ڈھنگ آ نہیں رہا ہے تو سمجھ لیجیے آپ کے پڑھنے کی مہارت صحیح نہیں ہے. حروف شناسی، حروف کی پہچان بھی ہونی چاہیے، تیز رفتار بھی ہونی چاہیے، کہ ایسا نہ ہو کہ آج یہ پڑھ رہے ہیں کل یہ پڑھ رہے ہیں، آج یہ پڑھ رہے ہیں کل یہ پڑھ رہے ہیں. ایسا نہیں، یہ آج یہ پڑھ رہے ہیں کچھ دیر بعد یہ پڑھ رہے ہیں. تو یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. اگر یہ چیزیں کچھ ابھی بھی آپ کے پرابلم ہے تو پھر یہ جان جائیے کہ آپ کے پڑھنے کی مہارت جو ہے، ابھی آپ پڑھنے میں مہارت حاصل نہیں ہوئی ہے آپ کی. آپ اس چیز پر محنت کیجیے. اور لکھنا کیا ہے؟ ہجے، املا، رموز اوقات، خوشخط، یعنی صحیح لکھنا. اور املا آنا چاہیے آپ کو. اگر کوئی کچھ بول رہا ہے لکھنے کے لیے اور آپ نہیں لکھ پا رہے ہیں اور اس کا ہجے نہیں لگا پا رہے ہیں تو یہ لکھنے کی مہارت میں آپ درست نہیں ہیں. اس چیز پر محنت کرنا اور کرانا دونوں ضروری ہے. اس چیز کا آپ دھیان رکھیں گے آپ جب ٹیچر بن جائیں گے. اس کے بعد دیکھ لیتے ہیں کچھ اہم پہلو، دیکھ لیتے ہیں کچھ اہم پہلو. اس جو ہم لوگ پڑھے ہوئے ہیں اس کا کچھ اہم پہلو دیکھ لیتے ہیں. اس کے بعد ایک بار ویڈیو کو ریوائز کریں گے، پھر کلاس کو ختم کرنے والے ہیں. کسی کی نقل اس وجہ سے جلدی جلدی میں آپ کو پڑھایا دی جا رہی ہے کیونکہ 2-3 کلاسز بہت زیادہ ڈیپلی ہو گئی تھی. تو بچے بول رہے تھے کہ سر اتنا ٹائم لگ رہا ہے، تھوڑا جلدی کر دیجیے. تو آپ کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں. اگر ڈیپلی ہی پڑھنی ہے تو آرام سے پڑھائیں، پھر آرام سے آپ کو سمجھا کر پڑھایا جائے گا. کیونکہ کئی لوگ نے میسج کیا کہ تھوڑا سا تیز پڑھائیے، تو اسی وجہ سے آج والی کلاس جلد ہی ختم کر دی گئی، لیکن آپ کو پورا پڑھایا گیا ہے. اس میں یہی چیز تھوڑا ڈیپلی پڑھا دے تو اور زیادہ 10-15 منٹ بڑھ جاتا ہے. تو آپ کمنٹ کر کے ضرور بتا سکتے ہیں کہ آپ کو کس طرح سے بہتر لگ رہا ہو. جس کی طرف زیادہ لڑکے ہوں گے، زیادہ بچے ہوں گے، اسی کی بات مانی جائے گی. تو کسی کی نقل نہ کر کے اپنے اسلوب میں لکھنا تخلیقی کہلاتا ہے. یعنی کسی کی نقل نہ کرو، اپنے اکارڈنگ لکھنا، تو پھر وہ کیا کہلائے گا؟ وہ کریٹ کر رہے ہیں آپ کوئی چیز، اسی کو تخلیقی کہتے ہیں. سبھی زبان کی مہارتیں ایک دوسرے سے مربوط ہیں، ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں. یہ چیز ہم لوگ ایک دم شروع پہلی والی کلاس میں پڑھ کر آئے ہوئے تھے، یعنی زبان کی مہارتوں کی پہلی والی کلاس میں پڑھ کر آئے تھے. یعنی ہو سکتا ہے آپ کی 18ویں یا 19ویں کلاس ہوگی، ضرور دیکھ لیجیے گا جنہوں نے نہیں دیکھا ہے. سننا اور بولنا ابتدائی مہارت ہے. اس کو پرائمری اسکلس بھی کہتے ہیں. یعنی جو سنیں گے، ہم بولیں گے، شروعات میں ہی سیکھ لیتے ہیں. اور بولنا اور لکھنا تقویتی مہارت ہے، ری انفورسمنٹ اسکلس ہے. یعنی اس کو کٹھورتا بھی کہہ سکتے ہو، کٹھور مہارتیں ہیں، مضبوط مہارتیں ہیں. کردار کے ذریعے بات چیت کرنے سے طلبہ میں سننے اور بولنے کی مہارت اجاگر ہوتی ہے. کوئی چیز آپ ناٹک کروا رہے ہیں، ناٹک سے کیا کریں گے بچے؟ جب ناٹک کریں گے تو اس سے ان کے سننے کی، بولنے کی مہارتیں آئیں گی ان کے اندر. ابتدائی سطح پر پڑھنے کی مہارت کو فروغ دینے کے لیے استاد کو طلبہ کی نجی زندگی سے متعلق موضوع دینے چاہیے. اب یہ نہیں ہے کہ ان کو آپ کلاس 10 کا سلیبس پڑھا رہے ہیں، کلاس 12 کا باتوں کو بتا رہے ہیں. نہیں، جو اس کی پرسنل زندگی میں چل رہا ہے، اس کے ممی پاپا بھائی بہن، اسی کی اگزامپل لے کر آئیے اور اس کے سامنے رکھیے. تو بچہ اس سے زیادہ آپ سے جڑا رہے گا اور دلچسپی سے آپ کی باتوں کو سنے گا اور وہ تعلیم حاصل کرے گا. حقیقی زندگی جیسے ماحول میں بچوں کو زیادہ سے زیادہ بات کرنے کا موقع دیں اور پھر ان کو بولنے کی مہارت کو اس سے فروغ دیا جا سکتا ہے. اگر آپ بچوں کو دبا رہے ہیں تو بچے، جیسے آپ اردو کے ٹیچر ہیں، ہے نا؟ تو آپ ہندی کا کوئی لڑکا آ کر پوچھ رہا ہے آپ سے کہ یہ چیزیں کیا ہے، آپ بولیں گے نہیں اس چیز کو اردو میں بتائیے. 2-3 بار وہ پوچھے گا، بولے گا، پھر وہ اپنی چیزوں کو پھر پوچھنا بند کر دے گا. جس سے کیا ہوگا؟ بچے کی پھر اردو نہ تو صحیح ہو پائے گی، نہ پھر وہ ہندی اگر اس کو آ رہی ہے تو آ رہی ہے، اردو کبھی زندگی میں وہ صحیح نہیں کر پائے گا. کیوں؟ کیونکہ آپ نے اس کو دبا دیا ہے. تو یہ نہیں کرنا ہے. وہ آپ اس کو ایسا ماحول دینا ہے کہ وہ اپنی ہر چیزوں کو آپ کے سامنے رکھ دے اور پھر اس حساب سے آپ دوسری زبان کی اس کو آموزش
کرا सकते हैं। तो और इससे क्या होगा, हर तरह की नशोनुमा हो जाएगी, बच्चे चारों तरफ से सर्वांगीण विकास होगा बच्चों का, अगर उसको उसके ज़बान को इस्तेमाल करने देंगे और उसको उसके घर जैसा माहौल फराहम करेंगे तो। ठीक है, और आगे देख लेते हैं। एक बार दोहरा लेते हैं वीडियो को, उसके बाद वीडियो को ख़त्म करते हैं आज की क्लास को। वो दोहरा लीजिए ज़रूर, क्योंकि कल मॉक टेस्ट लगने वाला है, तो आपका गलत ना हो। सुनना, बोलना, पढ़ना, ये चीज़ 4 महारतें हैं ज़बान की। सुनना और पढ़ना अख़ज़ी और तहसीली महारत है। बोलना और लिखना इज़हारी, तामीरी, तख़लीक़ी महारत है। लफ्ज़ों की 2 तरह से हम लोग सुनते हैं, एक लफ्ज़ों की बुनियाद पर, एक साबिक़ा बुनियाद पर। लफ्ज़ों की बुनियाद क्या होती है, जो हम लोग सुनते हैं और समझ जाते हैं। साबिक़ा बुनियाद क्या होती है, जो चीज़ हम लोग पिछली चीज़ों से जोड़ लेते हैं। जैसे कोई आकर बोल दिया कोई बहुत खतरनाक वाली बीमारी आ गई है, तुरंत आप दूसरी बीमारी से जोड़ ले रहे हैं जो 2020 में आई हुई थी। तो ये सब क्या है, ये तुरंत आप 1 मिनट सोचे भी नहीं, तुरंत उधर जोड़ लिए, तो ये क्या हो जाएगी, आपकी साबिका मालूमात हो जाएगी। उसके बाद तामीलाती, जो दोनों तरफ सुनी जा रही है। गैर तामीलाती, जो एक तरफा सुनी जा रही है। तामीलाती में आमने सामने बैठ कर भी बातें की जा सकती है, वीडियो कॉल या ऑडियो कॉल भी बातें की जा सकती है। उसके बाद गैर तामीलाती में एक तरफा सुनी जा रही है, जैसे आप वीडियो देख रहे हैं या कुछ और सुन रहे हैं, रेडियो सुन रहे हैं ना। पढ़ने के मराहिल क्या-क्या हैं, इंदराज है, शनाख्त है, कायम रखना, बाज़ियाफ़्त और याददाश्त है। इंदराज यानी कोई चीज़ सीख रहे हैं, उसको तस्वीर अपने पास रख रहे हैं, और शनाख्त क्या है, उसको पहचानना शुरू कर दे रहे हैं। कायम रखना, उनके दिमाग में वो चीज़ें हैं, या बाज़ियाफ़्त क्या है, उसका सही इस्तेमाल करना सीख जा रहे हैं, और याददाश्त क्या है, अपने दिमाग में परमानेंट या देर टाइम तक उसको रखे रहें। सरसरी मुतालिया बगौर जायज़ा, ये तो देख ही चुके हैं। सरसरी मुतालिया जो खाली हेडिंग ऐसे पढ़ लो और उसको समझ जाओ क्या चीज़ें चल रही हैं। बगौर मुतालिया, कोई चीज़ खोज रहे हैं आप, वो उसको बगौर मुतालिया कहते हैं। उमीक मुतालिया, कोई बारीकी से चीज़ पढ़ रहे हैं, उसको उमीक मुतालिया कहते हैं। वसी मुतालिया, किताब से हट कर कोई चीज़ पढ़ रहे हैं, उसको वसी मुतालिया कहते हैं, लुत्फ़ के लिए। बुलंद ख़्वानी क्या कहते हैं, तेज़-तेज़ से कोई चीज़ पढ़ी जा रही है, उसको बुलंद ख़्वानी कहते हैं। खामोश मुतालिया क्या कहता है, लुत्फ़ अंदाज़ के लिए पढ़ा जाता है, उसको खामोश मुतालिया कहते हैं। उसके बाद हमने क्या देखा, लिखना यानी तहरीर करना। अपनी आवाज़ों को, अपने जज़्बात को, अपने एहसासात को जब हम कलम के ज़रिए से किसी तहरीर में उतार देते हैं, उसी को लिखना कहते हैं। फिर क्या है, ये एक तामीराती महारत है। और फिर हुर्की नशोनुमा से मोटर डेवलपमेंट के लिहाज से ये बारीक हुर्की महारत है। उसके बाद तहरीर में ख़यालात और जज्बात का इज़हार ना हो तो ये तहरीर बेमानी मानी जाती है, एहसासात और जज्बात रहना चाहिए। तालीम की इब्तिदा, बच्चों की आड़ी तिरछी जो लकीरें होती हैं इब्तदाई ज़माने में, तो ये भी उनका लिखना कहलाता है। इसको आप ज़रूर याद रखिएगा। एक पॉइंट ये हर हाल में पूछता है अक्सर, एक क्वेश्चन आपको इसमें चाहे सीडीपी में, चाहे एसएसटी, किसी भी क्वेश्चन में आपको देखने को मिलेगा, कहीं ना कहीं आपको हर पेपर में ये देखने को मिलेगा। कहीं ना कहीं का मतलब ये है 5 सब्जेक्ट आपका रहेगा बीएड सेकेंड ईयर में, और वो बीएड में जो बच्चे बीएड वाले होंगे उनका 4 सब्जेक्ट होगा, और जो प्राइमरी वाले होंगे यानी बीटीसी वाले होंगे उनका 5 सब्जेक्ट होगा। तो कहीं ना कहीं इससे जुड़ा हुआ आपका क्वेश्चन जरूर मिलेगा कि बच्चे जब छोटे रहते हैं, जब वो लिखने का ढंग उनको नहीं आता है, तब वो जो लकीरें खींचते हैं, आड़ी तिरछी लकीरें खींचते हैं, उनको आप क्या कहते हैं, तो वो लिखना कहलाता है। इस चीज़ को आप लिख कर लेकर जाइएगा। लेकर जाइएगा मतलब यहाँ से आप अपने दिमाग में लिख लीजिए इस चीज़ को, ये ज़रूर आएगा। तहरीर के अज्जा देख लेते हैं। साफ़-सुथरी तहरीर हो, लिखने का एक मुनासिब रफ़्तार हो, और उसके बाद इसलूब तहरीर समझने आने वाला हो, मुतासिर करने वाला हो। तहरीर में मुनासिब मकामात पर एराब, रमूज़ व औक़ात का इस्तेमाल किया गया हो। तहरीर के हरूफ सीधे ख़त में लिखी जा रही हो और दरमियान में फ़ासला हो। उसके बाद हमने लिखने की तदरीस देखे। लिखने की तदरीस में आपको ड्राइंग से होती है, ये ध्यान रखना है। बच्चे के जो साबिक़ा मालूमात है उससे जोड़कर पढ़ाना है, उनके पसंदीदा चीज़ों को ही एग्ज़ाम्पल में लेना है, और अपने जमात के आस-पास चार्ट लगाइए प्रिंट वाला, जिससे बच्चे क्या करेंगे, आराम से बिना कहे सीख जाएँगे चीज़ों को। और अगर हम लोग सच में चाहते हैं कि बच्चे सीखें, तो सिर्फ़ निसाब से मत पढ़ाइए, बल्कि उन निसाब से हटकर चीज़ों को भी उसको पढ़ाइए, जिससे बच्चे दिलचस्पी लेंगे, और दिलचस्प मवाद पेश कीजिए उनके सामने, जिससे बच्चे क्या होगा, उनका नशोनुमा बेहतर हो पाएगा। उसके बाद लिखना लिखना सिखाने के तरीके। अब जदीद तरीका, ये तरीका कदीम तरीका है, यानी ये का तरीका क्या है कि इसमें तलबा पहले हरूफ लिखना सीखता है, हरूफ को मिलाकर सीखता है, फिर क्या होता है, फिर जुमला बनाना सीखता है। पेस्टालुज़वी तरीका में क्या है, इस तरीके में शुरुआत लाइनें खींचकर की जाती है, उसमें नीम दायरा, सीधी खत, मुनहनी खत के मशक कराई जाती है, और फिर हरूफ को जोड़ना बताया जाता है। और इसमें ये तो
मॉन्टेसरी तरीका है और इसमें लकड़ी या गत्ते के हरूफ को काट लिया जाता है और फिर बच्चे उस पर उंगली फेर कर सीखते हैं, लेकिन ये उर्दू में कोई कारआमद नहीं माना गया है इसको। उसके बाद तहरीरी नशोनुमा के मवाद को देखे थे हम। बच्चे जब इब्तदाई सतह पर लिखना सीख जाते हैं तो उन्हें तहरीरी महारत में रवानी की मशक़ का काम करवाना चाहिए। बच्चे को नकल नवेशी यानी हाशिया छोड़कर सीधी लाइनें में लिखाते हैं, फिर क्या करते हैं लाइनें को ख़त्म करते हैं, फिर क्या करते हैं इमला लिखाने का उसको ढंग सिखाइए। इससे क्या होगा, ये सब रवानी बच्चों के अंदर आएगी। उसके बाद हमने क्या देखा, ज़ेली महारतें क्या होती हैं। सुनने के अंदर सही सुनना, तो सही तलफ़्फ़ुज़ से वाक़फ़ियत और सुनकर समझना भी समझना आता है। अगर इन चीज़ों में से एक नहीं है तो आपका सही सुनना सुनना फिर सही नहीं है आपका। बोलना तलफ़्फ़ुज़ लबो लहज़ा रवाज़ी वाज़ेह मख़ारिज होना चाहिए। पढ़ना हुरूफ़ शनासी तेज़ रफ़्तार से पढ़ना, ख़ामोश मुताला, बाआवाज़ बुलंद मुताला और सरसरी मुताला। लिखना हिज्जे, इमला, रमूज़ औक़ात और खुश ख़त में लिखना, तभी लिखना की महारत हो पाएगी। कुछ अहम पॉइंट को हैं ये, किसी की नकल ना करके अपने इसलूब में लिखना तख़लीक़ी कहलाता है। सभी ज़बान की महारतें एक दूसरे से मरबूत हुई हैं, एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। सुनना और बोलना इब्तिदाई महारतें हैं और इसको प्राइमरी स्किल्स बोलते हैं, जबकि बोलना और लिखना रिइंफोर्समेंट स्किल्स है, तक़वीती स्किल्स बोलते हैं। किरदार के ज़रिए बातचीत करने से तलबा में सुनने और बोलने की महारतें उजागर होती हैं। इब्तिदाई सतह पर लिखने की महारत को फ़रोग़ देने के लिए उस्ताद को तलबा के निजी ज़िंदगी से मुताल्लिक़ मौज़ू देने चाहिए और उसके जो पर्सनल ज़िंदगी है उसी के अकॉर्डिंग ही उनको एग्ज़ाम्पल देने चाहिए, तो बच्चे दिलचस्पी से सुनेंगे और समझेंगे। हकीकी ज़िंदगी जैसे माहौल बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा बात करने का मौका दिया जाए, उनके बोलने की महारतों को भी फ़रोग़ दिया जा सकता है इस चीज़ से। उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आ गई होगी, थ्योरी समझ में आ गई होगी, तो कल तैयार रहिए मॉक टेस्ट के लिए। और यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, इसको भी पढ़ ले रहे हैं। फ्री नोट्स के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है, आप उससे ज्वाइन कर सकते हैं और जितना भी फ्री बैच हमारा चल रहा है, सबकी फ्री नोट्स आप हासिल कर सकते हैं। और कोई जानकारी चाहिए तो आप हमारे इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक शाद रहिए, आबाद रहिए, खुश रहिए, ज़िंदाबाद रहिए। खुदा हाफ़िज़।